डॉक्टर साहब, हमारे कुछ दोस्तों ने कमेंट्स में पूछा है कि वो अपने कम वज़न और दुबलेपन को लेकर परेशान हैं। सो आज हमारा टॉपिक यही है, हमें कुछ ऐसे मुस्तनद तरीके बताएं जिनको आजमा कर वज़न में तेज़ी से इजाफा किया जा सकता है। नहीं, आपने आज बहुत अच्छा सवाल पूछा कि वज़न अगर कम हो तो उसका ज़्यादा बढ़ाने का क्या तरीक़े हैं। तो देखें, वीडियोस तो बहुत ज़्यादा हैं जो कि ये कि वेट लॉस पे कि आप वज़न कम कैसे करें, क्योंकि जिनका वज़न बढ़ा हुआ है उनको। लेकिन ये भी बहुत एक अहम सवाल है कि अगर किसी का वज़न कम है या गिर रहा हो तो उसको कैसे बढ़ाया जाए। तो आज की वीडियो का सारा जो फोकस है वो इसी मौजू पर होगा। लेकिन इससे पहले कि हम ये देखें कि वज़न कैसे बढ़ाया जाए, ये देखें कि वज़न के जो अगर गिरना होता है उसकी वजूहात क्या हैं। बग़ैर उसके तो आप इसको हम फैसला नहीं कर सकते कि कैसे बढ़ाएं। तो जो दो चीज़ें, एक तो ये कि वज़न कम है, ना बढ़ रहा है और ना ही कम हो रहा है, वो इतनी ज़्यादा कोई तशवीश वाली बात नहीं है। लेकिन जो दूसरी चीज़ है वो ये कि आपका वज़न अगर गिर रहा है और मुस्तकिल गिर रहा है, अगर वो है तो उसके लिए आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो पहले आइए देखें कि जो वज़न गिर रहा होता है उसकी वजूहात क्या हैं। एक तो ये जिसको पूरा ग्रुप ले लें जिसमें जो आंतों की वजह से होता है। तो उसमें सबसे बड़ी वजह ये कि अगर आप खाना ठीक से नहीं खा रहे हो, आपकी ग़िज़ाइयत ही बहुत कम है, आपकी कैलोरीज बहुत ही कम ले रहे हो किसी वजह से भी, ठीक है। तो एक तो ये बहुत बड़ी वजह है। दूसरी ये कि आंतों की बीमारी अगर है, जैसे क्रोन्स डिजीज़ या अल्सरेटिव कोलाइटिस है, उसके अंदर बॉडी अपने ही जो आंतों के जो टिश्यूज़ होते हैं उसके ख़िलाफ़ दिफाइयत करती है, तो वो इन्फ्लेमेशन होती है और उसमें फिर दस्त प्यारे होते हैं, पेशिश भी होती है, थोड़ा बुखार भी होता है और उसमें वज़न कम हो रहा होता है क्योंकि आपका खाना एब्जॉर्ब नहीं हो रहा होता है। तो या किसी और वजह से भी अगर खाना एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा है तो उसमें भी आपका वज़न कम होगा। एक और कंडीशन है, इसको कहते हैं सीलिएक डिजीज़, जिसके अंदर ग्लूटेन जो एक सब्सटेंस है, एक केमिकल है, ग़िज़ा में होता है, उसकी सेंसिटिविटी होती है, यानी उसके ख़िलाफ़ एलर्जी होती है। तो जिसके अंदर जैसे अगर गंदम है, इसी तरह के और जो ग़िज़ाएँ हैं उसमें जिसमें भी ग्लूटेन पाया जाता हो तो वो उसके ख़िलाफ़ जो आते हैं, उसका मुदाफ़त के लिए रिएक्शन होता है उनका, और उसकी वजह से डायरिया भी होता है और पेट में भी दर्द होता है और फिर वज़न भी कम उससे हो सकता है। अच्छा, और कौन सी वजूहत हैं, वो जो कि जिसको कहते हैं कि एक्स्ट्रा इंटेस्टाइनल, यानी कि आंतों के अलावा जो हैं, उसमें जैसे अब है थायराइड की प्रॉब्लम, जिनका हाइपर थायराइडिज्म, जिनका जो थायराइड है वो बहुत ही आगे बढ़ा हुआ होता है, इनका फंक्शन बहुत सी ज़्यादा, जिसमें थायराइड के हार्मोन बढ़े हुए होते हैं। फिर बहुत से इन्फेक्शन हैं, क्रॉनिक इन्फेक्शन ख़ासतौर पर जो बहुत ही पुराने इन्फेक्शन होते हैं, जैसे ट्यूबरकुलोसिस है, टीबी, या ये कि जिनको एड्स या HIV वगैरह होती है उनका भी वज़न गिर रहा होता है, या जिनको कैंसर हो, किसी किस्म का भी कैंसर हो तो ये वज़न उससे भी गिर सकता है। अच्छा, ये तो हमने देख लिया कि इसकी वजूहत क्या हो सकती हैं। लेकिन अभी देखें कि अगर कोई अंडर वेट है या वज़न उनका कम है तो ये बुरा क्यों है। तो जो इसकी जो डेफिनेशन है कि अगर आपकी जो BMI है 18.5 या 18.5 से कम है तो वो उसको कहते हैं कि आप अंडर वेट हैं। तो लेकिन ये कि ये बुरा क्यों है, तो एक तो ये कि अगर वज़न कम हो और ख़ासतौर पर अगर गिर रहा हो तो कमज़ोरी होती है, साथ में ऑब्वियसली आप इतना काम नहीं ठीक से कर सकते। लेकिन जो है उसकी एक बड़ी वजह ये कि उसका आपका इम्यून सिस्टम है, आपका जो दिफाई निज़ाम है जिस्म में, वो कमज़ोर हो जाता है। जब अगर इम्यून सिस्टम आपका कमज़ोर होगा तो फिर ज़ाहिर बात है इन्फेक्शन भी ज़्यादा हो सकते हैं कि आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और दूसरे किस्म के इन्फेक्शन ज़्यादा हो रहा हूँ। दूसरा जो एक है उसका ये कि जिसको ऑस्टियोपोरोसिस या जो हड्डियों का भुरभुरापन कहते हैं, वो उसका आपका रिस्क बढ़ जाता है। और तीसरा ये कि जो फर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, यानी जिसको कहते हैं कि यानी अब बच्चे नहीं पैदा हो सक रहे हैं, चाहे ख़वातीन में हो या मर्दों में हो, वो भी इसमें एक प्रॉब्लम हो सकती है। अच्छा, अभी देखें कि वज़न बढ़ाया कैसे जाए। तो हर किसी को ये होता है कि मुझे जल्दी से बढ़ाना है, तो लेकिन जो रिकमेंडेशन है कि आप 300 से 500 कैलोरीज ज़्यादा लें, जो भी आप बर्न कर रहे हो या जो आप खर्च कर रहे हो सारी कैलोरीज, वो कैलोरीज उससे ज़्यादा लें, यानी आपको जो ग़िज़ाइयत है उसमें आपको बढ़ानी होगी। और अगर बहुत ही जो कहते हैं फास्ट, अगर ये बहुत तेज़ी से वज़न बढ़ाना है तो उसमें आपको कम से कम 700 से 1000 कैलोरीज बढ़ाएं। तो लिहाजा जो भी आप खाना खा रहे हो उसके आप कैलोरीज को काउंट ज़रूर कर लें कि कितनी कैलोरीज हैं उसमें।
ہماری جو ریکمنڈیشن وہ یہ ہے کہ بجائے جلدی بڑھانے کے اس کو جو سلو جو وزن گین کرنا ہے یا وزن بڑھانا ہے وہ زیادہ مفید ہے صحت کے لیے. تو کون کون سی غذائیں ہیں جو کہ وزن بڑھانے میں کام آتی ہیں؟ تو obviously جس میں جو بھی زیادہ ہائی پروٹین ہو، جس میں فیٹ ہو زیادہ یا جس میں کاربوہائیڈریٹ زیادہ ہو، وہ آپ کی وزن بڑھانے میں آپ کو مدد دیں گے. تو جو ریکمنڈیشنس ہیں کہ جس میں جیسے نٹس ہیں سارے، اس میں بادام اخروٹ وغیرہ ہیں، اس کو بڑھائیں. دوسرے اس کو کہتے ہیں کہ جس میں یہ انرجی زیادہ کمپیکٹ بڑھی ہوئی ہوتی ہے. جیسے دودھ ہے، تو جیسے جو فل کریم کا دودھ ہے یا پورا جو 100% فیٹ کا جو ملک ہے اس کو پئیں، یا جو بھی ڈیری پروڈکٹس ہیں چاہے وہ دہی ہو. اور گوشت ہے جیسے چاہے وہ گائے کا گوشت ہو یا چکن ہو، اس میں آپ اضافہ کریں. اور بہت سے جیسے ڈرائی فروٹس ہوتے ہیں، خاص طور پہ جیسے کشمش ہو گئی یا کھجوریں ہیں، پرونز ہو گئے، یہ ان کو آپ بڑھائیں. تو اب ہم آپ کو دیں گے 10 ٹپس کہ وزن کیسے بڑھایا جائے. تو ٹپ نمبر 1 یہ کہ پانی کھانے سے پہلے نہ پئیں، اور کھانے کے بعد بھی آپ پہلے تھوڑا سا ذرا ویٹ کر لیں، اس کے بعد پانی پئیں. کیونکہ اگر آپ نے کھانے کے ساتھ ہی فوراً پانی بھی بہت زیادہ پیا تو آپ کا پیٹ جلدی بھر جائے گا، تو کھانا آپ کا کم ہو جائے گا. نمبر 2 کہ آپ دن میں کم از کم 3 دفعہ کھانا کھائیں. ناشتہ کر لیا، لنچ کر لیا دوپہر میں، اور رات کو کھانا کھایا، لیکن اس کے ساتھ میں ایک اسنیک کم از کم، بلکہ ہو سکتا ہے کبھی دن میں 2 دفعہ بھی کوئی اسنیکس لینے. چاہے وہ آپ نے ایک جو ڈارک چاکلیٹ ہے خاص طور پہ اس کا ایک اسنیکس لے لیا، یا پھل فروٹ لے لیے، ایک سیب لے لیا، ایک کیلا لے لیا، جو بھی اسنیکس ہیں وہ بیچ میں لیتے رہیں. ٹپ نمبر 3 وہ کیا ہے کہ دودھ پئیں، وہ گرم دودھ پئیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بجائے یہ جیسے اگر خاص طور پہ جب اگر آپ کو پیاس لگ رہی ہو، آپ اگر دودھ پئیں فل کریم، تو اس میں یہ کہ آپ کو غذائیت بھی ساتھ میں ملتی رہے گی. ٹپ نمبر 4 کہ جیسے ہم نے اسنیکس کا ذکر کیا تھا، تو اس میں جو بھی جیسے جن کو کہتے ہیں کہ وزن بڑھانے والے جو شیکس ہوتے ہیں، وہ خود ہی آپ بنا کے گھر میں بھی پی سکتے ہیں. اسموودی بنا لی آپ نے، دودھ اور آم کا، یا جو اور بھی اس طرح کی چیزیں ہیں، وہ آپ نے اس کو ایک جیسے ملک شیک بنا لیا، اس میں آم بھی ڈال لیا، کیلا بھی ڈال لیا، دہی بھی ڈال دیا تھوڑا سا، وہ آپ لے کے پیتے رہیں دن میں 1 یا 2 دفعہ. اور اگر جو جیسے رینی بیڈ آتے ہیں اگر اویلیبل ہیں، جیسے انشور کے کینس آ گئے، آپ نے 1 کینس ایکسٹرا انشور کا بھی پی لیا. ٹپ نمبر 5 وہ یہ کہ جب بھی آپ کھانے میں جیسے پلیٹ لیں تو بڑی پلیٹ استعمال کرنا شروع کر دیں. کیونکہ ہوتا ہی کہ جب آپ اپنے چھوٹی پلیٹ لیتے ہیں، وہ لگتا ہی ہے کہ آپ کو اگر بھری بھی ہے کہ بہت ہی زیادہ کھانا کھا رہے ہیں، لیکن جو حقیقت یہ ہے کہ وہ کھانا تو کم ہے. تو لہٰذا جتنی بڑی پلیٹ لیں گے کم از کم سائیکولوجیکلی آپ کو لگے گا کہ آپ اتنا زیادہ نہیں کھا رہے ہیں. ٹپ نمبر 6 یہ کہ جیسے آپ نے چائے پی رہے ہیں یا اگر کافی پی رہے ہیں، تو اس میں آپ کریم ایڈ کر لیں، جس میں یہ کہ اس کے اندر تھوڑی سی اور ایکسٹرا انرجی یا ایکسٹرا کیلوریز ہوتی ہیں. ٹپ نمبر 7 جو ہے وہ یہ کہ اگر آپ پروٹین یا ویجیٹیبلس کھا رہے ہوں تو جو سبزیاں ہیں وہ بعد میں کھائیں، کیونکہ سبزیوں میں کیلوری اتنی زیادہ نہیں ہوتی. ویسے تو بہت ہی اس میں غذائیت ہوتی ہے، بہت ہی صحت کے لیے مفید ہیں، لیکن اگر آپ وزن بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں تو جو سبزیاں ہیں وہ آپ بعض دفعہ پیٹ تو بھر دیتی ہیں، لیکن اس کے اندر کیلوریز اتنی نہیں ہوتی ہیں جو وزن بڑھاتی ہیں. تو کوشش یہ کریں جو پروٹینز ہیں، چاہے جیسے انڈا ہو گیا جیسے یا گوشت وغیرہ ہے، وہ پہلے کھائیں اور سبزی بعد میں کریں. ٹپ نمبر 8 وہ یہ ہے کہ آپ اپنی نیند جو ہے وہ اچھی کریں، کیونکہ اگر آپ صحیح سے سو نہیں رہے ہوں تو یہ آپ کی جو وزن کو کم کرنے میں بھی پرابلم کر سکتا ہے. تو پوری کوشش کریں کہ آپ اچھی طرح سے 6 سے 8 گھنٹے روزانہ رات کو جس کہتے ہیں ساؤنڈ سلیپ، پوری گہری نیند سوئیں. ٹپ نمبر 9 وہ یہ کہ آپ ایکسرسائز کریں، خاص طور پہ جس کو کہتے ہیں مسل بلڈنگ ایکسرسائز، یعنی جس کی وجہ سے آپ کے جو مسلس اور پٹھے ہیں وہ مضبوط ہو جائیں. تو جیسے ویٹ لفٹنگ ہو گئی، اس طرح کی وہ بھی. لیکن جو اوبیسلی جب اگر آپ وزن اٹھا رہے ہوں تو ذرا کسی سے کنسلٹ کر لیں، وہاں بھی اگر کوئی ٹرینر ہو، تاکہ ایسا نہ ہو کہ آپ نے شروع ہی بہت زیادہ ویٹ سے کرنا شروع کیا. تو آہستہ آہستہ وزن جو اٹھانا شروع کریں، کم سے لیٹ سے کہ 20 پاؤنڈ کا یا 15 پاؤنڈ کا شروع کیا، اس کے بعد آپ بڑھانا شروع کر دیں. تو اس یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جب مسلس کے جب میس ہوتا ہے، بلک جس کو کہتے ہیں، وہ بڑھ جانا شروع ہو جائے گا. اچھا، جو ٹپ نمبر 10 ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ اسموکنگ کرتے ہیں، سگریٹ پیتے ہوں، تو وہ بند کر دیں. سگریٹ جو پینے والے ہوتے ہیں وہ جنرلی ان کا ویٹ کم ہوتا ہے. تو بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جب وہ جیسے سگریٹ پینا بند کرتے ہیں، ان کا ویٹ ایکچولی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو آپ اگر کوشش کریں کہ آپ کا وزن بڑھانا چاہیں
اور آپ سگریٹ بھی پی رہے ہوں تو سگریٹ تو آپ کو بالکل ختم کرنا ہوگا. اس میں آپ کو ہوتا ہے ضرورت پڑے کسی کی مدد کی، ڈاکٹرز کی یا کسی دوسرے کی، کیونکہ سگریٹ بند کرنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا لوگ سمجھتے ہیں. تو ان سمری وہ یہ کہ سب سے پہلے دیکھیں اگر آپ وزن کا کم ہے تو دیکھیں کہ کم کس وجہ سے ہے، اور اگر آپ کا وزن گر رہا ہو تو ڈاکٹر کو رجوع کرنا بہت ہی لازمی ہے. دوسرا یہ کہ جو ہم نے ٹپس بتائی ہیں اس کو کم از کم جو بھی بتائی ہیں اس میں سے اگر آپ 3 یا 4 یا 5 بھی استعمال کرنا شروع کریں، کوئی سی بھی لیں، ضروری نہیں کہ آپ کو ایک ساتھ 10 کے 10 ایک ساتھ ہی شروع کریں، کوئی سی بھی آپ 3 یا 4 لے لیں، اس کے اوپر عمل کریں، اس کے اوپر تھوڑا سا آپ کو اوپر عبور ہو جائے، دوسری شروع کر دیں. تو امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو اگلی ویڈیو تک ڈاکٹر اجاز نقوی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.